السلام علیکم، آپ نے کبھی اپنے گلی محلوں میں موجود اسکول اور کالجز اور کوچنگ سینٹرز کا جائزہ لیا ہے؟ اگر نہیں لیا تو پلیز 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 ضرور لیجیے۔ ہم یونیورسٹی کو اس لیے ریجیکٹ کرتے ہیں، موسٹلی ہمارے وہ گھرانے جن کا بیک گراؤنڈ ذرا دینداری سے منسلک ہوتا ہے یا مذہبی گھرانہ آپ اس کو کہہ سکتے ہیں، وہ اپنی بچی کو یونیورسٹی اس لیے نہیں بھیجتے کہ یونیورسٹی کے اندر کو ایجوکیشن ہے، بچی ہماری بے راہ روی کا شکار ہو سکتی ہے، جنسی ہراسگی کا اس کو سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، دیگر بہت سارے مسائل، اور یہ ریئل ایشوز ہیں بھی، بالکل اس کو ڈینائی نہیں کیا جا سکتا۔ مسجد کے ممبر سے بھی اس پر بہت بات ہوتی ہے، مفتی صاحب اکثر جمعے کے خطبے میں اس پر بات کر رہے ہوتے ہیں کہ ماشاءاللہ مدارس کا نظام ایسا اور یونیورسٹی کا نظام ایسا، یونیورسٹی نے یہ کر دیا وہ کر دیا، ٹھیک ہے، مفتی صاحب بھی بالکل ٹھیک کہتے ہیں، لیکن میرا پہلا سوال ابھی میں اس پر بات کرتا ہوں، پلیز اس کو بھولنا مت۔ میں آپ سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ جس اپنی بہن بیٹی کو ہم ہائر ایجوکیشن اس لیے حاصل کرنے نہیں دیتے ہیں کہ اگر وہ یونیورسٹی چلی جائے گی تو وہ بے راہ روی کا شکار ہو جائے گی یا اس کے ساتھ یہ مسائل ہو سکتے ہیں، اسی لیے نا، ٹھیک ہے، ہمارا یہ خدشہ بالکل درست ہے، بہت ساری اس کی مثالیں ہمارے سامنے موجود بھی ہیں، بہت سارے لوگ وکٹم بھی ہیں، بٹ آپ نے اپنے گلی محلے کے پرائیویٹ سکولز کی، خاص طور پر میں پرائیویٹ سکولز کی بات اس لیے کروں گا کہ موسٹلی جو ایشو میں آپ سے ڈسکس کرنے جا رہا ہوں، جو فکر آپ کے اندر میں بیدار کرنے کی کوشش کرنے لگا ہوں، وہ پرائیویٹ سکولز میں پائی جاتی ہے۔ ہماری گلی محلے میں موجود میٹرک سٹینڈرڈ کے سکول، ایف ایس سی سٹینڈرڈ کے کالجز اور ساتھ ہی ساتھ کوچنگ سینٹرز، ان میں ہماری بہن بیٹی جو پڑھنے جاتی ہے اس کو کون لوگ تعلیم دے رہے ہیں؟ کبھی آپ نے اس پہلو پر غور کیا ہے؟ کو ایجوکیشن کس کو کہتے ہیں؟ لڑکا لڑکی مکس، اسی کو بولتے ہیں نا عام زبان میں کو ایجوکیشن۔ یہ بھی تو کو ایجوکیشن ہے کہ ٹیچر میل اور اسٹوڈنٹ فیمیل، کیا یہ کو ایجوکیشن نہیں ہے؟ یا صرف ایک بینچ پہ لڑکا اور لڑکی کا ساتھ بیٹھ جانا ہی یہ خاص ایک اگزامپل ہے کو ایجوکیشن کی؟ نہیں ہوا۔ ٹیچر میل اسٹوڈنٹ فیمیل، یہ بھی کو ایجوکیشن ہے، اس کے مفاسد بھی بالکل اسی طرح سے ہیں جس طرح ایک بینچ پر بیٹھی لڑکی اور لڑکے کے ہو سکتے ہیں اینڈ آف دا ڈے اینڈ آف دا ٹائم۔ اور میں آپ کو اس سے بھی بڑھ کر ایک بات بتاؤں کہ یہ جو میل ٹیچر میل اسٹوڈنٹ فیمیل، اس کے مفاسد بسا اوقات اسٹوڈنٹس کے آپس کے ریلیشن سے بھی زیادہ ہوتے ہیں، بیکاز کہ اسٹوڈنٹ اور ٹیچر کا ایک الگ الگ لیول ہوتا ہے، ایک روب کا اور مروبیت کا رشتہ ہوتا ہے، اسٹوڈنٹس میں تو آپس میں ایک ایکولی ظاہر ہے، ہم ایک دوسرے کو ٹریٹ کرتے ہیں، اسٹوڈنٹس کی میں بات اگر کروں، لیکن یہاں تو ٹیچر ٹیچر ہوتا ہے، اسٹوڈنٹ اسٹوڈنٹ ہوتا ہے، اور خاص طور پہ ہمارے وہ ایریاز جو ذرا قصبہ ٹائپ ذرا بیکورڈ، تو وہاں پہ ٹیچر کے خاص مقام اور اہمیت ہوتی ہے، تو اس لیے ٹیچر کا انفلوئنس بھی زیادہ ہوتا ہے اسٹوڈنٹس میں۔ anyway, یہ ایک الگ ٹاپک ہو جائے گا۔ تو میں آپ سے یہ کہہ رہا ہوں کہ کبھی آپ نے جائزہ لیا ہے، ان ٹیچرز کی کریڈیبلٹی چیک کرنے کی آپ نے کوشش کی ہے؟ ہمارے پرائیویٹ سکولز کی ایک سب سے بڑی بیماری یہ بھی ہے کہ وہ ٹیچرز کو اچھی تنخواہ دینے کے لیے راضی نہیں ہے، تیار نہیں ہے، بیکاز کہ انہوں نے اپنی جیب گرم رکھنی ہے، اس لیے ان کے پاس کوئی بھی کریڈیبل ٹیچر آنا نہیں چاہتا، آتا نہیں ہے۔ یہی وجہ ہے کہ آپ ہر ایک مہینے کے بعد دیکھیں گے آپ کی بچی کا ٹیچر چینج ہوگا، آپ اس کا جائزہ لے لیجئے، میں اگر غلط ہوں تو مجھے آپ ٹوک دیجئے گا۔ ہوتا کیا ہے، ان لوگوں کو وہ ڈھونڈتے ہیں جو کہ ابھی ابھی ڈگری کمپلیٹ کر کے گھر آئے ہیں، ان کی کوئی جاب نہیں لگی اور وہ جاب کی تلاش میں گھر پہ بیٹھے ہیں، یا پھر انہوں نے کہیں اپلائی کیا ہوا ہے اور رسپانس کے انتظار میں گھر پہ ویٹ کر رہے ہیں، یا پھر وہ لوگ جو اپنی ڈگری کمپلیٹ کر چکے ہیں اور کہیں انہوں نے روزگار یا جاب وغیرہ نہیں کرنی، گھر کے کام کاج کھیتی باڑی یا یہ چیزیں کرنی ہیں، ساتھ ہی ساتھ انہوں نے کہا تھوڑا بہت وقت جو بچ جاتا ہے اس میں میں کوئی ایکسٹرا یار پیسے بن جائیں گے جاب کر لیتا ہوں۔ ایسے یہ تین قسم کے لوگ ہوتے ہیں جو کہ موسٹلی وہاں پہ ٹیچر ہوتے ہیں جو ہماری بچیوں کو پڑھا رہے ہوتے ہیں۔ میرے پاس بیسیوں ایسے کیسز ہیں میرے بھائی میرے دوست کہ ہماری بچیوں کا استحصال ہو رہا ہے ان سکول ان کالجز ان کوچنگ سینٹرز میں، کبھی آپ نے اس پر غور کیا ہے؟ میں وہ مولوی صاحب جو اپنی بہن بیٹی کو یونیورسٹی میں اس لیے نہیں بھیجتا کہ یونیورسٹی میں کو ایجوکیشن ہے، اس کو ایجوکیشن کا ہوا سوار کیا ہوا ہے ہم نے اوپر۔ اگر ہم اپنے گلی محلوں میں پرائیویٹ سکولز کا جائزہ لیں تو وہاں بھی کوئی کم کو ایجوکیشن نہیں ہے میرے بھائی، پرنسپل سے لے کر پیون تک سب کے سب مرد ہوتے ہیں اور آپ کی بہن بیٹی ان کے درمیان گھری ہوئی ہوتی ہے، کبھی آپ نے اس پہلو پر غور کیا ہے؟ خدا کے لیے اس پہلو پر غور کیجئے، یہ اتنا سینسیٹیو اتنا خطرناک پہلو ہے کہ جب آپ اس پر غور کرنا شروع کریں گے، اس کا تجزیہ شروع کریں گے یا اس کی گہرائی تک پہنچنے کی کوشش کریں گے،
اپنی بہن بیٹی سے معاملہ ڈسکس کریں گے تو آپ کی بہن بیٹی ہی آپ کو بہت ساری ایسی چیزیں بتا دے گی کہ آپ اپنا سر پکڑ کر بیٹھ جائیں گے۔ اور اس کا حل کیا ہے؟ حل کی طرف آتے ہیں، لمبی ہو جائے گی ورنہ ویڈیو۔ حل یہ ہے کہ فوری طور پر آپ کو یہ کرنا ہے کہ آپ کو اپنے علاقے میں موجود اسکول اور کالجز کے اندر اپنا اثر و رسوخ دکھانا ہے، ان کو جا کر یہ بات باور کروانی ہے کہ ہم نے آپ کے پاس اپنی بہن بیٹی اس لیے بھیجی ہے کہ یہاں پر ہم کو ایجوکیشن کا ماحول برداشت نہیں کرنا چاہتے، ہم یونیورسٹی میں اس لیے نہیں بھیجتے کہ کو ایجوکیشن ہے، آپ کے پاس اس لیے بھیجی کہ آپ ہمارے اپنے علاقے کے لوگ ہیں، یہاں ہماری بچی سیف ہے۔ لیکن آپ نے جو میل ٹیچرز کا یہاں پہ ٹرینڈ متعارف کروایا ہے، پلیز اس کو ختم کیجیے، فیمیل اسٹاف لائیے، پرنسپل سے لے کر پیون تک ہماری بیٹی کو سرو کرنے والا سارے کا سارا جو عملہ ہے وہ فیمیل پر مشتمل ہونا چاہیے۔ کوئی مشکل نہیں ہے، عورتیں بہت پڑھی لکھی موجود ہیں، کوئی ایکسکیوز نہیں ہے۔ اور خاص طور پر دوسری بات، دوسری رسپانسبلٹی اور دوسری ذمہ داری یہاں پر ان مفتیان کرام، ان علماء کرام اور ان صاحب ممبر حضرات کی ہے جو عوام کو ہر جمعے کا درس دیتے ہیں یا ہر صبح نماز کے بعد درس قرآن، مغرب کے بعد درس حدیث، کسی بھی سلسلے میں وہ عوام کے ساتھ رابطے میں رہتے ہیں۔ ان کی سب سے بڑی ذمہ داری ہے کہ جس طرح وہ ممبر پر بیٹھ کر کو ایجوکیشن یونیورسٹیوں کے نظام تعلیم کے خلاف بات کرتے ہیں، بالکل اسی طرح بلکہ اس سے بھی زیادہ زور و شور کے ساتھ اس نظام پر ان کو بات کرنی ہے، اس نظام کا کلا کما کرنا ہے۔ اگر آج ہم نے اس پر آواز نہیں اٹھائی تو یہ ہماری جڑوں میں بیٹھ جائے گا، بالکل اسی طرح جس طرح آج ہم اتنے بے بس ہیں کہ ہم اپنی بچی کو ہائر ایجوکیشن سے روک تو سکتے ہیں لیکن یونیورسٹی کے نظام تعلیم پر آواز نہیں اٹھا سکتے، اس کو چینج کرنے کے لیے کوئی اقدام نہیں کر سکتے، ہم بے بس ہیں۔ بالکل اسی طرح اگلا ہمارا جو ہماری جو بے بسی ہوگی وہ اپنی گلی محلوں کے ان اسکول، کالجز اور کوچنگ سینٹرز میں ہوگی جہاں اس وقت ہماری بچیوں کا جنسی استحصال ہو رہا ہے اور ہمیں خبر تک نہیں ہے، ہم غفلت میں ہیں یا ہم پھر جاننا نہیں چاہتے حقائق کیا ہیں یا پھر ہمیں یہ ساری چیزیں پسند آ گئی ہیں، کچھ تو ہے ایسا جس کی ہمیں فکر نہیں ہے اور شاید ہم اس کی فکر کرنا۔ اور ہاں، میں آپ کو ایک بات اور یہاں پہ بتا دوں جاتے جاتے، وہ یہ ہے کہ ہم میں سے بہت سارے لوگوں کے سامنے ان پرائیویٹ سکول، کالجز اور کوچنگ سینٹرز کے مفاسد ہوں گے، ہم میں سے بہت سارے لوگ ان کے وکٹمز بھی ہوں گے، بٹ پہلی آواز چونکہ نہیں لگی اس لیے دوسری آواز بھی بلند نہیں ہوئی۔ وہ پہلی آواز جس دن لگ گئی تو دوسری آواز، تیسری، چوتھی اور آواز سے آواز ملتی چلی جائے گی۔ اور یہ نظام جو پنپ رہا ہے چند پیسے بچانے کی خاطر، یہ نظام اپنے آپ دم توڑ جائے گا۔ میں آپ سے ہاتھ جوڑ کر درخواست کرتا ہوں کہ ہم جس طرح سے یونیورسٹی میں اپنی بہن بیٹی کو اس لیے نہیں بھیجتے کہ ہماری بہن بیٹی جنسی بے رحمی کا شکار ہو سکتی ہے، خدا کے لیے اپنی گلی محلوں کے اسکول، کالج اور کوچنگ سینٹرز کا جائزہ لیجئے، خدا نہ خواستہ کہیں وہاں تو ہماری بیٹی جنسی استحصال کا شکار نہیں ہو رہی اور ہم خواب غفلت میں سوئے ہوئے ہیں۔ خدا کے لیے اس پہلو پر غور کیجئے، بحیثیت والد، بحیثیت بھائی اور بحیثیت مولوی صاحب، ہم سب کی مشترکہ ذمہ داری ہے۔ بہت شکریہ آپ سب لوگوں کا، فیڈ بیک کا انتظار رہے گا آپ کے۔ السلام علیکم۔